السلام عليكم. صلي على سبحان الله من باقي رفيل. ویلکم کرتی ہوں اپنے کا چینل پر, اور آج آپ کو چائنا روز دکھا رہی ہوں. اور اس کے فلاور دیکھیں اس طرح کے وائٹ کلر کے ہیں اور بہت پیارے لگ رہے ہیں. اور ابھی مجھا رہے ہیں, میں پہلے سے توڑ لے توڑ لیا اور یہ مجھا. اب اس کی لائف ٹائم جو ہے ختم ہو گئی ہے, اور یہ بھی چائنا روز یہاں پہ لگا ہوا ہے, اور میرے سارے پلانٹ کے بیچ میں بھی چائنا روز لگا ہوا ہے. اس میں بہت سارے یہ دیکھیں, بہت ساری ہیں. یہ سب ابھی نئی برڈس آنے, نیو برڈس آنے لگے ہیں یہ دیکھیں. تو یہ چائنا روز کی یہ نئی کلر بہت زبردست ہے اور بہت اچھا ہے. تو ریورس اس میں جو ہے گارڈن سوئل اور ریورس سوئل ڈال کے لگا دیا ہے, اور میرے جو ہے ایلو ویرا کے بیچ پلانٹ میں لگے ہیں. اس کے ساتھ پاٹ لگا ہوا ہے اور بہت اچھا ہے. اس کے جو لیوس ہیں بہت چھوٹے چھوٹے ہیں, تو اس کی کیئر یہی ہے کہ اس میں نیم اسپرے کریں اور گارڈن سوائل اور ریور سینڈ اور کاؤ ڈنگ ڈال کے لگا دیں. ریور یہ بہت اچھا سروائیو کرتا ہے, اس کے لیے کتنے بڑے بڑے یہ کتنے بڑا ہو گیا, اس کے لیے برڈس آ رہے ہیں. اور جب اس میں کیڑا لگ جائے کوئی فنگس اٹیک کر دیں تو آپ نیم آئل میں اسپرے بھی کر سکتے ہیں. اور یہ دیکھیے کیسا اچھا لگ رہا ہے, ریورس آپ کو اچھا لگ رہا ہے. تو یہ چائنا روز بہت اچھا ہے, اس میں فلاورنگ بہت اچھی ہوتی ہے اور زبردست ہے. اور اس لیے آپ کو سائز کیا بھی بتا دی, کیئر بھی بتا دی, اور آئی ہوپ آپ کو پسند آ رہا ہو. اگر جب اس سے وہ ہو جائے تو فلاور کو پن پن کر دیں. جیسے یہاں پر فلاور ہے, یہاں سے یہ ہے اس کو نکالا تو پن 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 کر دیں. تو یہ فلاور اس کے پاس یہ مجھا گیا فلاور, اب اس میں بننی ہے تو ریورس یہ خراب ہو گیا ہے. تو وہاں پہ پن پن کر دیں تو پھر نئی نئی نیو نیو شوٹ آنے لگے گی. دیکھیں نیو نیو شوٹ آ رہی ہے, تو وہاں پہ کٹ کر دیں تو پن پن کرنے سے یہ ہوتا ہے کہ بہت اچھی نئی نئی شوٹ آنے لگے گی, نیو شوٹ آنے لگے گی. تو آئی ہوپ آپ کو بھی پسند آئے, جسے لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں. اللہ آپ کا بائے, ٹیک کیئر.